تمام گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اس کے تمام کی جائے گی اور کسی کا آپریشن کی ضرورت پڑے تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی آپریشن بھی فری کیا جائے گا اور دیگر امراض کا یہاں پر فری آئی چیک اپ اور ہیلتھ چیک اپ فری میں کروا کر جائیے صرف حضرات کے لیے یہاں پر آئی ہیلتھ کیمپ ایک گھنٹہ آ رہا ہے نا ارے ایک بھائی نہیں آ رہا تھا نا دوسرا لگا ہے پیشنٹ کا بڑا تھوڑا خراب ابھی دو وقت کے لے سکتے کیا ہونے کا یہ روڈ ڈالتے وقت سی سی کے چار گھنٹے نہیں ڈال سکتے تھے اور بھی نہیں ڈال سکتے تھے آپ کی نالج میں رہے چھوٹے چھوٹے نالج میں جانا یہ روڈ پڑتا چار چھ گھنٹے ڈال دو ڈال دیتے ہیں
लोग उधर है ना, उधर है पानी का थोड़ा ना रेंज है आपके। भाई अल्लाह के बाद चढ़ कर रास्ता मत बताओ। आवेदन किया गया इस मेगा एग्जाम में हमको क्या होना है। हाँ जो है अरे भाई अल्लाह के बाद चढ़ कर रास्ता मत बताओ। इस मेगा एग्जाम में हमको क्या होना है।